हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है खुदा के फजल करम से आप सब बहुत अच्छे होंगे और हम लोग भी बहुत अच्छे हैं और खुश हैं। शुक्र है खुदावंद का। और हमें हमेशा खुदावंद का शुक्र ही करना चाहिए हर हाल में, चाहे हमारे पास कम है या ज़्यादा है। हमें हमेशा खुदावंद का शुक्र अदा करना चाहिए, क्योंकि यही सबसे बढ़कर जो हमारी ज़िंदगी का मकसद है ना, वो यही है कि हम खुदावंद का शुक्र अदा करें। ताकि अगर हम थोड़े में खुदावंद का शुक्र अदा करेंगे तो हमें ज़्यादा से ज़्यादा खुदावंद देगा और हमें हमेशा किसी का मोहताज नहीं होना पड़ेगा। हम इंसानों का मोहताज नहीं होंगे, हमें खुदावंद से ही मांगना है और खुदा ही हमें देता है। और ये देखें, मैं ये आटा गूंद रही थी, ये मैदा गूंद रही थी और इसमें मैंने डाला है दही भी डाला है, आटा भी डाला है और 2 कप मैंने मैदा डाला है इसके अंदर। ये देखिए, ये 2 कप मैंने मैदा डाला है इसके अंदर। और अब मैं इसमें ये थोड़ा सा जो चक्की का आटा होता है वो डाल रही हूँ। और फिर मैं इसमें थोड़ा सा ऑयल डालूँगी, दही डालूँगी और नमक डालूँगी। तो ये मैं बना रही थी बच्चों के लिए पूरी पराठा, क्योंकि वो बच्चों की फरमाइश थी कि मम्मा हमें ये आज बना के दो, चिकन पूरी पराठा। तो मैं यही बात कर रही थी कि हम अपने कम बजट में भी अच्छे से मैनेज कर सकते हैं। अगर थोड़ी सी मेहनत और लगन से हम काम करें तो हम अपने कम बजट में अच्छे से अच्छे मैनेज कर सकते हैं। क्योंकि हमारे बच्चों को जो होता है ना कि बच्चों की खुशी के लिए हमें करना पड़ता है, क्योंकि हम बच्चों की खुशी के लिए अगर करते हैं तो बच्चे भी खुश होकर खाते हैं। अगर ये हम लोग सादा सा बना लेते हैं, ये जो खाना बना रही हूँ मैं, चिकन और पूरी पराठा, ये अगर मैं मेहनत नहीं करती तो मैं सादा सा बना लेती। लेकिन मैंने ये इसलिए इतनी मेहनत कर रही हूँ कि मेरे बच्चे खुशी से खाएं और पेट भर के खाएं, ताकि बाहर के खानों से भी बचें। और बाहर के खानों से आप जानते हैं कि कैसे होते हैं, और हम फ्रेश तरीके से अपना खाना बना के जो है वो बच्चों को खिला सकते हैं। और मैं ये बोल रही थी कि इंसान कम बजट में भी अच्छे से अच्छा खाना अपने बच्चों को बना के दे सकता है, क्योंकि हमें अपने बच्चों के लिए ये सब कुछ करना पड़ता है। आज के महंगाई के दौर में बहुत मुश्किल है घर का ये सब मैं खर्चा चलाना और हर चीज़ को मैनेज करना, और अपने बच्चों को अच्छे से अच्छे, रोज़ उनकी फरमाइश होती है, क्योंकि बच्चे हैं तो वो अच्छे से अच्छा बोल रहे होते हैं, मम्मा ये बना के दो, मम्मा ये बना के दो। तो मैं कोशिश करती हूँ कि मैं अपने बच्चों की हर ख्वाहिश को पूरा करूँ। और मैं अपने महीने के जो होता है बजट होता है, उस राशन आता है हमारा, तो उसी में मैं मंगवा के रख लेती हूँ थोड़ा बहुत सामान ये बच्चों के लिए। और फिर उनको आराम आराम से, मेहनत तो लगती है, गर्मी है। और ये मैं बेसिक से मसाले डाल रही हूँ इसके अंदर, गरम मसाला, चाट मसाला, नमक, हल्दी और ये मिर्ची है लाल, ये सब मसाले मैं डाल रही हूँ इसके अंदर। और मैं इसके अंदर थोड़ी सी दही भी डालूँगी, ताकि इसका जो अगर मिर्ची ज़्यादा हो भी जाए तो मैं हमेशा दही डालती हूँ, ताकि मेरे बच्चों को ये मिर्ची ज़्यादा नहीं लगे। और वैसे भी दही से फ्लेवर भी बहुत अच्छा आ जाता है खाने में। तो मैं यही बोल रही थी कि आप भी हमेशा अपने बच्चों के लिए, ये मेहनत तो करनी पड़ती है हमें बच्चों के लिए, क्योंकि बच्चे हैं तो वो अच्छे से अच्छा ही खाने को मांगते हैं। बच्चे को अगर हम नॉर्मल सी सब्ज़ी बनाते हैं तो बच्चे बहुत ही मुँह चढ़ा रहे होते हैं। तो हम लोग अपने लिए सब्ज़ी बना लेते हैं और बच्चों के लिए थोड़ा सा कुछ ना कुछ डिफरेंट बना के रखती हूँ मैं, ताकि मेरे बच्चे अच्छे से ये खा सकें। सब्ज़ी भी मैं उनको खिलाती हूँ, क्योंकि सब्ज़ी खाना भी बहुत ज़रूरी है। सब्ज़ी से भी हमारे जिस्म के विटामिन्स पूरे हो रहे होते हैं। तो मैं ये कह रही थी कि जो लोग शुक्रगुजारी नहीं करते, थोड़े में भी खुश नहीं रहते, वो फिर ज़्यादा में भी कभी खुश नहीं रह सकते। क्योंकि थोड़े में जो इंसान खुश रहता है, खुदा शुक्र करता है, खुदा उसे ज़्यादा भी देता है। तो आप हमेशा कोशिश कीजिए कि आप जितना है उसी में गुजारा करने की कोशिश करें। और यही हम अच्छा है कि आप अपने बच्चों को कम में भी अच्छे से बना के दें और उनको खिलाएं, ताकि वो खुशी खुशी खाएं और पेट भर के खाएं। क्योंकि जब हमारे बच्चे खुश होते हैं तो हमारी खुशी भी बहुत, हम भी बहुत खुश हो रहे होते हैं उन्हें अच्छा खाते देखकर, उन्हें खुश देखकर। तो बस यही है कि आप हमेशा अपने बच्चों के लिए मेहनत कीजिए
اور خدا کے شکر گزاری کیجیے، دعا کیجیے کہ خدا ہمارے وسائل کو، ہماری مشکلوں کو کم کر دے اور ہمارے وسائل کو اچھا کر دے۔ بے شک آپ کا چھوٹا گھر ہے، بڑا گھر ہے، کم پیسے ہیں، لیکن اگر آپ اسی کو اچھے سے مینیج کرنا سیکھ جاتے ہیں نا تو آپ کی زندگی بہت آسان ہو جاتی ہے۔ آپ کو کسی بھی مسئلے کا حل جو ہے نا وہ مل جاتا ہے۔ اور اگر آپ تھوڑی تھوڑی چیزوں سے چڑچڑاپن آپ کے اندر آ جاتا ہے، اگر آپ چڑ رہے ہوتے ہیں کہ ہمارے پاس تو اتنا کم ہے تو ہم کیا کریں، ہمارا اپنا گھر نہیں ہے، ہمارے پاس اتنے اچھے کپڑے نہیں ہیں، ہمارے پاس اتنے موبائل نہیں ہیں، ہمارے پاس گاڑیاں نہیں ہیں، تو ان سب چیزوں کو سوچ سوچ کے انسان نا بہت پریشان ہو رہا ہوتا ہے۔ لیکن اگر ہم لوگ یہی چیزیں سوچیں کہ وہ بھی لوگ ہیں جو، شکر ہے خدا کا ہمارے پاس تو پھر بھی بہت اچھا ہے، سب کچھ ہے، گزارے کے لیے تو ہے، زیادہ نہیں ہے تو گزارے کے لیے تو ہے، لیکن وہ بھی لوگ ہیں جن کے پاس یہ بھی نہیں ہے۔ اگر ہم ان کی طرف دیکھیں تو ہماری زندگی تھوڑی سی اچھی بھی ہو جاتی ہے، کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ وہ لوگ بھی تو گزارا کر رہے ہیں، ان کی زندگی میں ان چیزوں کی کمی ہے جو ہمارے پاس ہے، وہ بھی ان کے پاس نہیں ہے، لیکن وہ پھر بھی اپنی زندگی کو گزار رہے ہیں، خوشی سے گزار رہے ہیں۔ کئی دفعہ ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ لوگ اتنے زیادہ امیر ہوتے ہیں پر وہ اتنے خوش نہیں ہوتے، انہیں بیماریاں یا پھر پریشانیاں، الجھنیں گھیرے ہوئے ہوتی ہیں۔ لیکن اگر ہم اپنی زندگی کو اپنے طریقے سے گزارنے کی کوشش کرتے ہیں نا کہ اپنے کم بجٹ میں اچھے سے اچھا ہم لوگ کوشش کرتے ہیں اپنے بچوں کو بنا کے دیں، خوشی خوشی جو بھی ہے اپنے ہسبینڈ کو، اپنے بچوں کو خوشی خوشی آپ بنا کے دیں گے نا تو وہ بھی بہت خوش ہو جائیں گے۔ اور اگر آپ کے اندر چڑچڑاپن آئے گا، آپ بار بار بولو گے کہ یہ نہیں ہے، گھر میں دال نہیں ہے، چاول نہیں ہے، آٹا نہیں ہے، چینی نہیں، پتی، یہ سب چیزیں جو ہوتی ہیں ہماری زندگی میں یہ تو چل رہی ہوتی ہیں، کیونکہ مہنگائی کا دور ہے تو ہو جاتا ہے انسان کے ساتھ، کمی پیشی تو ہوتی ہے ہر انسان کے ساتھ۔ لیکن اگر نہیں بھی ہے تو آپ کم میں بھی گزارا کریں گے نا تو آپ کی زندگی بہت آسان ہو جائے گی، آپ کو کسی بھی طرح کی مشکل نہیں ہوگی۔ اور یہ دیکھیں، یہ میں پراٹھا بنا رہی تھی اور میں نے یہ آٹا گوندھ کے نا 10 سے 15 منٹ اس کو ریسٹ دیا، اور پھر 10 سے 15 منٹ میں نے چھوٹے چھوٹے بالز بنا کے، پیڑے بنا کے رکھ دیے، اور پھر میں نے اس کو اتنا پتلا بیلا، بالکل ٹرانسپیرنٹ کر دیا اس کو، تو پھر یہ بہت ہی اچھے سے بن گئی ہے نا مجھ سے پوری۔ تو میں یہی بول رہی تھی کہ آپ بھی کوشش کریں کہ اپنے بجٹ میں، اپنے چادر میں رہ کر خوش رہنے کی کوشش کریں، اور یہی ہماری زندگی کا سب سے بڑا جو مقصد ہے نا وہ یہی ہے کہ ہم لوگ کسی بھی طرح کی پریشانی کو اپنے ارد گرد بھٹکنے بھی نہ دیں۔ جب ہم پریشانیوں کو اپنے اوپر ہیوی کرتے ہیں تو ہم لوگ مزید اور بھی پریشان ہو جاتے ہیں، مزید اور بھی الجھنیں، پریشانیاں ہمیں گھیرنے لگتی ہے۔ تو یہ میں بنا رہی تھی تو میں اپنے بچوں کو بہت ہی کمفرٹیبل، میں نے ان کو بہت ہی دور رکھا تھا، کیونکہ میں بہت نا ایسے آئل والی چیزیں بناتے وقت میں اپنے بچوں کو بہت دور کر دیتی ہوں۔ میں بول رہی تھی کہ دور ہو جاؤ، کیونکہ ایک بھی اگر آپ کی لاپرواہی تھوڑی سی بھی چھینٹا لگ جائے، یا پھر بچے ہیں وہ اوپر سے دیکھ رہے تھے کہ ماما کیسے بنتا ہے، تو میں ان کو ڈانٹ رہی تھی کہ آپ سائڈ پہ ہو جاؤ، جب بنے گا تو میں آپ کو بتا دوں گی، دکھا دوں گی کہ کیسے آپ بنا ہے۔ تو وہ بہت خوش ہو رہے تھے، انہوں نے بہت ہی مزے سے یہ کھایا، اور یہ میں اس کو پلٹ رہی تھی۔ تو میں یہی کہہ رہی تھی کہ اپنی زندگی میں خوش رہیں اور دوسروں کو بھی خوشیاں بانٹیں، کیونکہ یہی ہماری زندگی کا مقصد ہونا چاہیے کہ ہم اپنی زندگی میں خوش رہیں اور دوسروں کو بھی خوشی رکھیں، تبھی ہماری زندگی سکون اور پرسکون ہوتی ہے۔ اور اپنی زندگی میں کوشش کیجئے کہ دعا کو تو لازمی رکھنا ہے آپ نے، کیونکہ دعا کے بغیر صبح اٹھتے ہی آپ نے جو ہے وہ خدا کا کلام سننا ہے اور دعا کرنی ہے، کیونکہ یہی ہماری زندگی کا اصل مقصد، ہماری زندگی کا یہی ہے۔ ہمیں خدا نے جو پیدا کیا ہے نا وہ اسی لیے کیا ہے کہ ہم ہر طرح سے خدا کی شکر گزاری کرتے رہیں، دکھ میں، پریشانی میں، خوشی میں، تبھی خدا ہمارے ساتھ رہتا ہے اور ہمیں کسی بھی چیز کی وہ کمی نہیں ہونے دیتا۔ آپ یہ میری بات آزما لینا کہ جب بھی آپ خدا کو پورے طریقے سے اپنے دل سے کچھ بھی اس سے مانگتے ہیں نا تو وہ دینے کی طاقت رکھتا ہے، اس کے پاس سب کچھ ہے۔ آپ جتنے بھی پریشان ہوں، تکلیف میں ہوں،
یا پھر آپ کو بجٹ، گھر کا بجٹ کی فکر ہوتی ہے، گھر کے خرچوں کی فکر ہوتی ہے، تو وہ سب پورا کرنے کی طاقت رکھتا ہے۔ تو ہمیشہ آپ بھی ہمیشہ خداوند پر ہی بھروسہ رکھیں، اور خداوند ہمیں سب کچھ مہیا کرنے کی طاقت رکھتا ہے۔ تو یہ دیکھیں، یہ میری پوڑیاں بن چکی تھی، پوڑیاں پراٹھے، اور یہ رائتا بھی میں نے ساتھ میں بنایا تھا اور سلاد بھی۔ تو یہ میں نے پھر ان کو رول بنا کے